अस्सलाम वालेकुम, मैं जबील फारूकी हूँ। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज फरवरी 2025 की 16 तारीख है, इतवार का दिन है, जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शब के 8:30 बज चुके हैं। मेरी अंडरस्टैंडिंग में, मेरी नज़र में अब तक की 3 बड़ी डेवलपमेंट्स हैं जो मैं आपके साथ शेयर करना चाह रहा हूँ। इस वक्त ट्विटर के ऊपर टॉप ट्रेंड की एक पूरी फहरिस्त है। जो सबसे ऊपर ट्रेंड है वो है हैशटैग हु आर यू। इसके अलावा और भी बहुत सारे ट्रेंड्स हैं, लेकिन ये वाला जो हैशटैग है ये ट्रेंड क्यों कर रहा है, इसकी वजह आपसे थोड़ी देर पहले वाले व्लॉग के अंदर मैंने आपके सामने रख दी थी। इस ट्रेंड के अंदर बहुत सारे लोग पार्टिसिपेट कर रहे हैं और जो ख्वातीन की हुर्मत से मुतालिक अब से थोड़ी देर पहले का बयान है, उसके ऊपर वो ख्वातीन जो मुतासरा रही गुज़िश्ता 2.5 साल के अंदर, उन्होंने भी ट्वीट्स किए हैं, उन्होंने भी बात की है। वो ख्वातीन क्या कह रही हैं, उनका रद्द-ए-अमल कैसा है। इसके अलावा बाकी जो ट्रेंड्स हैं उसमें जो मेन ट्रेंड है वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। इसका पैरेलल मेन ट्रेंड वो क्या है वो भी मैं शेयर करने लगा हूं थोड़ी देर बाद, उसकी तफसीलात भी। दूसरा, जिस वक्त आप ये वीडियो देख रहे होंगे उस वक्त तक कोई ना कोई नतीजा आ चुका होगा, लेकिन असल में आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सियासी कमेटी का इजलास 7 बजे शुरू हुआ है और अभी तक जारी है और इसके अंदर डिस्कोर्स जारी है। पॉइंट क्या क्या होंगे, किस मामले के ऊपर ज्यादा जोर दिया जाएगा, उसकी डिटेल्स आएंगी तो मैं आपके साथ शेयर करने जा रहा हूं। अमेरिका से चंद एक तबाहकुन खबरें आने लगी आने वाले चंद दिन के अंदर। उसके जो फुटप्रिंट्स हैं वो तो बन चुके हैं और उसकी जो बुनियादें हैं वो भी बना दी गई हैं। अब वो बयानात किस नौयत के होते हैं, कब तक आते हैं, उसमें अंदर से क्या निकलेगा, वो तफसीलात भी मैंने आपके साथ शेयर करनी है। फिर केपीके में पीटीआई की हुकूमत है। केपीके गवर्नमेंट के इश्तिहारात मेन अखबारात में छपते हैं और उसमें होता यह है कि इमरान खान साहब की तस्वीर नहीं है। ये क्या मामला है, क्या माजरा है, इसकी डिटेल्स भी शेयर करूंगा। इसलिए गुजारिश है कि आपने वीडियो को शुरू से आखिर तक देखना है। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन यानी घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली या साथ रखे डंडे से दबा दीजिएगा। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक हर वीडियो डिस्क्रिप्शन के अंदर मौजूद होता है, जाकर उसको क्लिक करके ज्वाइन कर लेंगे तो आपका हमारा राब्ता बेहतरीन तरीके से हो सकता है। इस वक्त जो ट्विटर के ऊपर टॉप ट्रेंड है, आज सुबह पाकिस्तान के एक अहम तरीन शख्सियत ने कुछ कमेंट्स दिए थे कि ख्वातीन की हुर्मत के मामलात क्या होने चाहिए। तलबा से मुलाकात की। इस वक्त जो ट्विटर के ऊपर टॉप 5 ट्रेंड्स हैं वो आपके साथ शेयर करने लगा हूं। नंबर 1 पे है हु आर यू। हु आर यू के अंदर तकरीबन 35,000 ट्वीट्स हो चुके हैं जिस वक्त ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। नंबर 2 पे है जब रहनुमा हो शहबाज, 12.9 के पोस्ट है। नंबर 3 पे इस वक्त ट्रेंड कर रहा है यूथ विद पाक आर्मी, 1493 1493 पोस्ट है। खान प्रेशर लेगा नहीं देगा, ये इसमें 80,000 ट्वीट्स इसके अंदर भी हो चुके हैं। चौथा ट्रेंड है। और पांचवा है अर्थक्वेक, 44.1 के पोस्ट है। तो ये ट्विटर के ऊपर 5 जो है ट्रेंड्स वो टॉप के मैंने आपके साथ शेयर कर दिए। अब लोग इसके ऊपर कमेंट करना शुरू हो गए। जो ख्वातीन की हुर्मत है उसके ऊपर कमेंट्स करना शुरू हो गए। आमिर मुगल साहब का एक ट्वीट है, मैं इनका रद्द-ए-अमल जो रद्द-ए-अमल आ रहा है वो मैं शेयर करना चाह रहा हूं। वो कहते हैं हुजूर शुक्रिया, बहुत शुक्रिया, बहुत दिनों से आपसी लड़ाइयां चल रही थी, आपके आज के खिताब ने तहरीक इंसाफ के नौजवान में नई रूह फूंक दी है। दोबारा से असल ट्रैक पर आ गए हैं, दोबारा से असल जालिम की तरफ मुतवज्जे हो गए, दोबारा से हर तरफ सोशल मीडिया में जालिम हुक्मरान के खिलाफ आवाज बुलंद हो रही है। हुजूर शुक्रिया, आपका शुक्रिया। ये आमिर मुगल साहब ट्वीट करते हैं। तो पहला रद्द-ए-अमल आपके साथ शेयर करना चाह रहा था। इमरान रियाज खान ने 3-4 पैरेलल ट्वीट्स के बल्कि काफी सारे किए हैं, वो 3-4 शेयर करता हूं। इद्दत का केस बनाने वालों से पूछना चाहिए कि हु आर यू, इमरान रियाज खान। फिर यास्मीन राशिद की तस्वीर विक्ट्री के साइन वाली शेयर करते हुए लिखते हैं इमरान रियाज खान हु आर यू। फिर वो कहते हैं यास्मीन राशिद, कैसरा इलाही और रेहाना डार साहिबा का मैंडेट छीनना ऐन हलाल और औरत की इज्जत है, हु आर यू, ये इमरान रियाज खान कहते हैं। इसके अलावा और बहुत सारे इन्होंने ट्वीट्स कर रखे हैं जो मेरे सामने आए वो मैं आपके साथ शेयर करता गया। ये ट्रेंड क्यों बना है, इसके ऊपर ख्वातीन बहुत खुलकर बोल रही है। सनम जावेद खान ने यही कहा कि हम भी तो इस कौम की बेटियां हैं। तैयबा राजा ने यही कहा कि हमने जो बर्दाश्त किया है हम भी तो इस मुल्क की बेटियां हैं, कौम की बेटियां हैं। खदीजा शाह ने ट्वीट किया हुआ था। बहुत सारे ख्वातीन वो जो मुतासरीन में शामिल थी उन्होंने ट्वीट किए हुए। यास्मीन राशिद साहिबा, आलिया हमजा मलिक, जरताज गुल वजीर, मलिका बुखारी, सनम जावेद खान, फलक जावेद खान, तैयबा राजा, आयशा भुट्टा एंड लिस्ट गोज ऑन। और फिर वो जो वीडियो मैंने आपको पिछले व्लॉग में दिखा भी दी। तो ये सारी चीजें हैं। ये रिस्पॉन्सिबल तो इस वक्त की ये जो मैंडेट चोरी करके इक़्तिदार में आने वाली फॉर्म 47 की जाली सरकार, फिर इंटरिम गवर्नमेंट और उससे पहले वाली सरकार ज्यादा है। उनसे ये सवाल होना चाहिए क्योंकि
بہنیں بیٹیاں دھی رانیاں سب کی سانجی ہوتی ہیں, کسی ایک کی نہیں ہوتی. عزت سب کی ایک جیسی ہوتی ہے. کوئی اگر دوسری طرف کی سائڈ کی کسی خاتون کی مخالفت میں کوئی نازیبہ جملہ استعمال کرتا ہے تو بھی غلط ہے, اور اگر کوئی اس طرف کی خواتین سے متعلق بات کرتا ہے, عدت جیسا کیس بناتا ہے, تو بھی غلط ہے. تو اس سارے معاملے کے اوپر رد عمل بڑا یکساں سا ہے, اور کل تک کی جو ڈیوائڈ تھی وہ ڈیوائڈ ختم ہوتی ہوئی نظر آتی ہے. جبکہ دوسری طرف سے جو پیرلل ٹرینڈ تھا وہ بھی میں نے آپ کو بتایا, وہ اس وقت تیسرے نمبر کے اوپر ہے, وہ بھی آپ نے دیکھ لیا. اچھا, پی ٹی آئی جو سیاسی اور کور کمیٹی ہے, سیاسی کمیٹی ہے, اس کا اجلاس آج طلب کیا گیا تھا. شام 7 بجے اجلاس شروع ہوا ہے. سیاسی کمیٹی کے اجلاس کی صدارت جو ہے وہ بیرسٹر گوہر کر رہے ہیں. اجلاس میں 26ویں آئینی ترمیم کے وقت غائب ہونے والے پی ٹی آئی رہنماؤں کو پارٹی سے نکالے جانے کے متعلق فیصلہ بھی ہو سکتا ہے, غور بھی ہو سکتا ہے. تو وہ سب تو اپنی جگہ کے اوپر ہے, لیکن آپ کو اور ہمیں, آپ نے نیچے کامنٹ بھی کرنا ہے, یہ سوال پوچھ رہا ہوں, آپ کی نظر میں پاکستان تحریک انصاف کا اصل چہرہ کون ہے؟ یہ آپ نے کامنٹ کرنا ہے, ٹھیک ہے. کون ہے آپ کی نظر میں پاکستان تحریک انصاف کا اصل چہرہ؟ عمران خان ہے یا علی امین گنڈا پور ہے؟ یہ آپ نے کامنٹ کرنا ہے. نیچے کامنٹ باکس موجود ہے, اس کے اوپر آپ کامنٹ کر سکتے ہیں. اب میں اگلی چیز دکھانے جا رہا ہوں, یہ ملاحظہ کیجئے گا. یہ اشتہار ہے خیبر پختونخوا گورنمنٹ کا, ٹاپ ناچ اخبارات کے فرنٹ پیجز کے اوپر اشتہار ہے. اس اشتہار کے اندر قوم کے اتحاد سے متعلق بات کی گئی ہے. ملک میں نظام کی بہتری, پائیدار امن کے, قوم کی بحالی, حکومت خیبر پختونخوا سنجیدہ اقدامات کر رہی ہے. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی زیر قیادت جو اختیارات ہیں, جو معاملات ہیں, حکومت خیبر پختونخوا نیچے فوٹر لگا ہوا ہے. اس کے اوپر علی امین گنڈا پور صاحب کی تصویر ہے. جو سٹیج پر کھڑے ہوتے ہیں لوگ, ان سب کی تصاویر ہے. جو وزراء ہیں کے پی کے گورنمنٹ کے ایم پیز ہیں, ان سب کی تصاویر ہیں. پبلک کی یعنی پشتون برادری کی تصویر ہے. سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا خیبر پختونخوا حکومت میں علی امین گنڈا پور صاحب خود سے اپنا مینڈیٹ لے کر وزیر اعلیٰ منتخب ہوئے ہیں, یا عمران خان صاحب کے نام کے اوپر ان کو ووٹ پڑا ہے؟ یہ سوال ہے میرا. میں یہ سوال کرنا چاہوں گا کہ علی امین گنڈا پور صاحب یہ فرمائیے کہ اس پوسٹر کے اوپر, جس کے اوپر لاکھوں روپے خرچ ہوں گے اشتہار دینے کے لیے, اس کے اوپر فرنٹ کے پیج کے اوپر کیا عمران خان صاحب کی تصویر ہونی چاہیے تھی یا آپ کی ہونی چاہیے تھی؟ یا اگر عمران خان صاحب کی تصویر لگنے کے اوپر قدغن ہے یا معاملہ اتنا سنگین ہے تو آپ نے اشتہار دینے کی جسارت کی ہی کیوں؟ سوشل میڈیا بہت ووکل ہے اس معاملے کے اوپر, آپ بہت کچھ اپنے حساب سے کر سکتے تھے. لیکن یہ اس بات کا غماز ہے کہ چاہتے نہ چاہتے ہوئے پاکستان تحریک انصاف کی وہ مرکزی قیادت جو جیل سے باہر موجود ہے, وہ عمران خان صاحب کو آلموسٹ مائنس کرنے کے اوپر رضامندی ظاہر کر چکی ہے. مجھے تو یہ امپریشن مل رہا ہے. مطلب آپ سے اگر نہیں بن پا رہی تو آپ اشتہار ہی کیوں دے رہے ہو بھائی؟ اگر اخبارات وہ اشتہار قبول کرنے کو تیار نہیں ہے پیسہ لینے کے بعد, تو نہ دو نا اشتہار. سوشل میڈیا کا ایک فلائر ان اخبارات پہ بھاری ہے اگر آپ کی تھوڑی سی بھی عقل کام کرتی ہے. لیکن میرا سوال اگین یہی رہے گا کہ کیا پاکستان تحریک انصاف کا جو ایکچوئل فیس ہے وہ عمران خان ہے یا علی امین گنڈا پور صاحب ہے؟ بس دو میں سے ایک کامنٹ کیجئے. آئی نیڈ thousands of comments beneath, بہت ضروری ہے. یہ میں انتظار کر رہا ہوں آپ کے میسیجز کا. نیچے آپ نے کامنٹ کرنے. کچھ وائرل بیانات اس ڈسکلیمر کے ساتھ, اگر آپ کو میری بات بری لگتی ہے تو معذرت, زیادہ بری لگتی ہے تو انتہائی معذرت, اور زیادہ بری لگتی ہے تو سانو کی کیسے کر لیتے ہو یار. یہ احسن اقبال صاحب فرماتے ہیں کہ بڑے صاحب کو لکھے گئے عمران خان کے خط کا جواب آ گیا ہے. عمران خان کو اب جو خط لکھنا ہے وہ وزیر اعظم کو لکھیں. سیاسی معاملات کا مرکزی ڈاک خانہ وزیر اعظم کا دفتر ہوتا ہے. احسن اقبال صاحب کون سے وزیر اعظم جن کے لیجٹمیٹ ہونے کے اوپر اس اپوننٹ پارٹی کو شدید تحفظات ہیں, اس وزیر اعظم کو وہ خط لکھیں, کس کیپیسٹی میں لکھیں اور کس کیپیسٹی والی شخصیت کو لکھیں؟ یہ سمجھنے کی بات ہے سر, آپ تو سمجھدار ہیں نا. میں اتنا کہنا چاہوں گا کیسے کر لیتے ہو یار. اچھا, یہ ہمایوں اختر خان صاحب ایک وقت میں تحریک انصاف کو ریپرزینٹ کرتے تھے, پھر میرے خیال سے غالباً یہ آئی پی پی میں شامل ہوئے تھے. وہ کہتے ہیں موجودہ حکومت میں کسان طبقہ پس کر رہ گیا. یہ خود بہت زیادہ فیلڈز کو اون کرتے ہیں. ہمایوں اختر خان صاحب بہت زیادہ فیلڈز کو اون کرتے ہیں, ان کو پتہ ہے کہ یہ کتنا خطرناک ہے. اور دوسری طرف ڈنکا بجایا جا رہا ہے کہ بھائی ہم نے تو زرعی معاملات کو سنبھال لیا ہے, ٹھیک ہے, یعنی پنجاب گورنمنٹ کی جانب سے. لیکن اس سچویشن کے اندر جو کسان طبقے کو ریپرزینٹ کرتے ہیں ان کی حالت یہ ہے, ملک میں قحط سالی سر اٹھا رہی ہے, بارشیں نہیں ہوئیں. ہم وہ قوم ہیں, اور بارشیں کیوں نہیں ہوا کرتی ہیں اور کیوں ہوا کرتی ہیں؟ اگر آپ واقعتاً آپ اور ہم قرآن اور حدیث کو فالو کرتے ہیں, ذرا پڑھ لیجئے کہ کیوں بارشیں رکتی ہیں اور کیوں ہوا کرتی ہیں, زلزلے کیوں آیا کرتے ہیں.
ٹھیک ہے. اچھے اور برے لوگوں میں کیا تفریق ہوتی ہے, حکمران کس نوعیت کے ہوں تو ان کے نتائج کیا ہوا کرتے ہیں. اگر ہم نے اس کو بھی فالو کر لیں تو ہمیں پتہ چل جائے گا کہ ہم اس عطاب میں عذاب میں کیوں آئے ہوئے. خیر اتنا کہنا چاہوں گا, کیسے کر رہے تھے ہو یار. یہ سہیل وڑائچ صاحب کہتے ہیں مسلم لیگ نون نے ووٹ کو عزت دو کا اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیہ بنا کر ہوائی قلعہ تعمیر کیا اور پھر خود ہی اس قلعے کو مسمار کر کے حکومت میں بیٹھ گئے. ووٹر اس تضاد بیانی کو ہضم نہیں کر پاتے. بنیادی غلطی ایک طویل خاموشی اور اپنے بڑوں کے ساتھ اتحاد کی معقول وجہ بیان نہ کر سکنا تھا. مطلب یہ کرٹیسائز کر رہے ہیں کہ ان کے پاس کوئی بیانیہ نہیں تھا اور اپنے آپ کو پھنسا لیا انہوں نے. ایسی صورتحال میں کوئی کر سکتا ہے تو کیا کر سکتا ہے. ابھی لاسٹ وائرل بیان, بلاول کہتے ہیں آج ملک کا نوجوان مایوس ہے تو اس میں عمران خان کا کردار ہے. بھائی جس کا کردار ہے نا, وہ اگر ہم نے بولنا شروع کر دیا تو وہ آئٹم سانگ جیسا کردار ہوگا. میں اتنا کہنا چاہوں گا, کیسے کر لیتے ہو یار. بلاگ سے اتنا ہی, دعا میں یاد رکھیے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.